बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्यावी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपके सामने पाकिस्तान के मादी करीब का एक किस्सा रखना था, और वो किस्सा ये था कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को इनके वालिद साहब ने नसीहत की थी कि हमेशा आर्मी चीफ अपना होना चाहिए। यानी ये इसको कोई आईनी जिम्मेदारी नहीं समझते कि आर्मी चीफ की जो तैनाती है वो एक जो है वो कौमी फरीज़ा है और एक आईनी जिम्मेदारी होती है वज़ीर आज़म की। लेकिन इनको बाप कह के गया कि जो है वो आर्मी चीफ अपना होना चाहिए। अब अपने से क्या मुराद है, ये आप सारा कुछ देख सकते हैं कि नवाज शरीफ ने जिसको भी आर्मी चीफ अपॉइंट किया, बाद में उसी के साथ नवाज शरीफ की लड़ाई हुई। आज जो मैं आपको किस्सा सुनाने जा रहा हूँ वो जो है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिफ नवाज जंजुआ का था। ये पाकिस्तान के पहले चीफ थे, जेलम से ताल्लुक था, जो वॉकिंग ट्रैक पे या जॉगिंग ट्रैक पे जिनको हार्ट अटैक हुआ और उनका इंतकाल हुआ। बाद में उनकी फैमिली ने हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया। उनके भाई हैं शुजा नवाज, उनकी किताब में सारा मामला मौजूद है। आसिफ नवाज ज़रा डिफरेंट किस्म के चीफ थे। कराची में उन्होंने ऑपरेशन क्लीन अप किया था और पक्के किले का बड़ा मशहूर ऑपरेशन है जब उन्होंने MQM की जो है वो धुलाई की थी। बहरहाल आसिफ नवाज जंजुआ को मरी में नवाज शरीफ ने इनवाइट किया और आसिफ नवाज जंजुआ रूटीन में, ज़ाहिर है नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे और जो है आसिफ नवाज वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, वो चले गए। तो वहाँ पर बातचीत के बाद नवाज शरीफ कमरे से बाहर आए आसिफ नवाज को छोड़ने के लिए। तो बाहर देखा तो आसिफ नवाज की जो गाड़ी थी क्राउन, वो गाड़ी खड़ी थी और नवाज शरीफ ने कहा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को कि आपको ये गाड़ी जचती नहीं है। और उस वक्त उन्होंने एक 0 मीटर BMW की चाबियां वो आसिफ नवाज के हवाले की कि आप आज से ये गाड़ी चलाएं। तो आसिफ नवाज इस बात को जो है वो माइंड कर गए और उन्होंने चाबियां मुस्तरद कर दी और उन्होंने कहा कि मेरे लिए यही गाड़ी काफ़ी है और ठीक है जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। और इस पे फिर बाद में फौज का मुरैल बड़ा बुलंद हुआ। ये बड़ा मशहूर वाक़या है। इमरान खान अपनी तकरीरों में कई दफ़ा जो है वो बता चुके हैं कि किस तरह नवाज शरीफ ने एक आर्मी चीफ को ब्राइब करने की कोशिश की, रिश्वत देने की कोशिश की ताकि वो उनके सामने ना बोल सकें और दूसरा उनके सामने काने हो जाएं। क्योंकि शेख रशीद ने एक जगह पे कहा है कि हमें 2 चीफ से बड़ा ख़तरा रहता था कि ये मार्शल लॉ लगाएंगे। पहले नंबर पे असलम बेग, लेकिन असलम बेग मार्शल लॉ न लगा सके, और दूसरा जो हमें ख़तरा रहता था वो था जनरल आसिफ नवाज जंजुआ से कि इनके भी इस किस्म के अज़ाइम हैं और वो हुकूमत से खुश नहीं थे, उनको काफ़ी शिकायत थी। तो यही वजह थी कि आसिफ नवाज को कार देकर काना करने की कोशिश की गई। क्योंकि इनका जो मोटो है या इनका जो तर्ज सियासत है वो है कि जी खरीद लो, हर चीज़ खरीद लो, इसके अलावा इनके पास जो है ना वो कोई ऑप्शन नहीं है। जब नवाबजादा नसरुल्लाह खान मुशर्रफ ने मार्शल लॉ लगाया तो नवाबजादा नसरुल्लाह खान जो है वो जिंदा थे, वो अपोजिशन पार्टियों को इकट्ठा कर रहे थे, नवाज शरीफ के साथ भी राब्ते में थे। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ, यानी रात हुई, जब सुबह हुई तो पता चला सारी अपोजिशन पार्टियों को और पाकिस्तान को कि नवाज शरीफ रात को डील करके अपने सूटकेस लेके, अपना पूरा ख़ानदान लेके वो न सिर्फ यहाँ से जा चुके हैं बल्कि जद्दा के सुरूर पैलेस पहुँच चुके हैं। तो वहाँ पे बड़ा कंप्रीहेंसिव तबसरा किया था जो है वो नवाबजादा नसरुल्लाह खान ने कि सारी उम्र मैं सियासतदानों से डील करता रहा, लेकिन पहली दफ़ा मैंने एक ताजिर के साथ डील की और उसका ये नतीजा निकला।
کیونکہ افلاطون نے کہا تھا قبل مسیح حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے افلاطون اس نتیجے پر پہنچے تھے کہ اب کسی بھی ملک کو وہ تاجروں کے حوالے وہ نہیں کرنا چاہیے، ورنہ تاجروں کا یہی ایمان ہوگا کہ ہر چیز خرید لیں۔ آپ شریف خاندان کا ٹریک ریکارڈ دیکھ لیں، آپ بیوروکریسی میں ان کا نوازنا دیکھ لیں، آپ رفیق تارڑ کو نوازنا دیکھ لیں، آپ ابھی دیکھیں گے سکندر سلطان راجہ جو ہے وہ ریٹائر ہوگا تو اس کو کس طرح نوازا جاتا ہے۔ یہ سب کو نوازتے ہیں، محسن نقوی کو نوازا گیا، کاکڑ کو نوازا گیا، اور بھی اس میں قوتیں ہیں، لیکن ان کا جو بیسک پوائنٹ ہے، جو ان کا فارمولہ ہے وہ یہ کہ خرید لو۔ یہ سفارش پہ بھی یقین نہیں رکھتے، یہ بندے کو کانا کرتے ہیں کہ جب بندہ کانا ہو جائے گا کوئی چیز لے کر، کوئی پیسے لے کر، تو پھر ہمارے چنگل سے نہیں نکل سکے گا۔ تو یہ آپ کو یہ سارا واقعہ جس طرح میں نے بتایا کہ آصف نواز کے بھائی شجاع نواز کی کتاب میں موجود ہے کہ کس طرح چیف کو ایک گاڑی دے کر نواز شریف نے خریدنے کی کوشش کی۔ اگلی جو بات آج آپ سے کرنی تھی وہ یہ تھی کہ آج اڈیالہ جیل میں عمران خان نے صحافیوں سے گفتگو کی ہے، اور کشتیاں تو خیر وہ پہلے ہی جلا چکے تھے، لیکن آج میرا خیال ہے کوئی رہی سہی جو کسر تھی باقی تھی وہ بھی انہوں نے پوری کر دی، اور انہوں نے جو ہے وہ لندن پلان کو بے نقاب کیا۔ انہوں نے نام لیتے ہوئے کہا کہ یہ جو لندن پلان تھا یہ چیف آف آرمی سٹاف عاصم منیر اور نگران حکومت اور نواز شریف کے درمیان تھا۔ آگے چل کے انہوں نے کہا کہ اس میں محسن نقوی بھی شامل تھا، اور اس میں وہ ججز جنہوں نے مجھے سزا دی وہ بھی شامل تھے، اور ان ججز کو جو ہے وہ اپوائنٹ کرایا تھا ISI نے۔ یعنی آج عمران خان نے کھل کے جو ہے وہ چارج شیٹ وہ بیان کر دی کہ اس طرح جو ہے یہ لندن پلان بنایا گیا، جس میں نواز شریف کی بحفاظت وطن واپسی تھی اور ان کو عدالتوں سے کلیئر کرانا تھا۔ اس کے علاوہ میرے خلاف ججز اپوائنٹ کرنے تھے، ان ججز نے فیصلہ دینا تھا، اور الیکشن سے پہلے ہمارے جو کارکن ہیں ان کا مورائل ڈاؤن کرنا تھا کہ وہ ووٹ دینے کے لیے نہ نکلیں۔ لیکن اس سارے بیانی کو بقول عمران خان کے، اور خیر نظر بھی آ رہا ہے کہ قوم نے مسترد کر دیا، اور انہوں نے 8 فروری کو بڑی تعداد میں باہر نکل کر جو ہے وہ ووٹ ڈالے اور ہمیں ووٹ دیے۔ اس کے بعد آگے چل کے انہوں نے ایک بڑی خطرناک بات کی ہے، یعنی بات تو سچ ہے پر بات ہے رسوائی کی۔ جو ہے پروین شاکر نے کہا تھا، انہوں نے کہا کہ اگر ہم المیہ مشرقی پاکستان کو دیکھیں، اگر ہم بنگلہ دیش کو دیکھیں تو اس وقت کیا ہوا تھا۔ حمود الرحمان کمیشن کے مطابق شیخ مجیب الرحمان وہ الیکشن جیت گئے تھے، لیکن ان کے مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا گیا تھا۔ اس میں یحییٰ خان بھی شامل تھا، اس میں ذوالفقار علی بھٹو بھی شامل تھے، اور پھر اس کے بعد کیا ہوا، 1 سال تک قومی اسمبلی کا اجلاس نہ بلایا گیا اور جوڑ توڑ چلتا رہا۔ شیخ مجیب پر تمام جہان کے جو کیس تھے جو ہے اس پہ غداری کے اور پتہ نہیں کون کون سے اس وقت کے جو قوانین تھے وہ بنا دیے گئے، اور پھر اینڈ پہ کیا ہوا کہ جب آپ نے اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کی کوشش کی تو نتیجہ آپ کے جو ہے وہ سامنے آ گیا، اور نہ صرف سیاستدانوں کو بلکہ جو ہے وہ فوج کو بھی سرنڈر کرنا پڑا، اور ہماری تاریخ کا سب سے بڑا جو المناک سانحہ تھا پاکستان ٹوٹنے کا، جو کہ قائد اعظم محمد علی جناح اور جو ڈاکٹر اقبال کا خواب تھا، جس کے لیے لاکھوں اور کروڑوں لوگوں نے ہجرت کی، لاکھوں لوگ شہید ہوئے، بے گھر ہوئے، اور وہ عرش سے فرش پر آ گئے ہجرت کر کے، لیکن وہ پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ مینڈیٹ جو ہے وہ تسلیم نہیں کیا گیا، اور پاکستان جو ہے وہ ٹوٹ گیا۔ اور یہی سٹوری بقول عمران خان کے اب جو ہے وہ دہرائی جا رہی ہے، اور انہوں نے واضح نام لیا کہ جو اس وقت چیف آف آرمی سٹاف ہیں جنرل آصف منیر صاحب، وہ تمام سسٹم کو جو ہے وہ کنٹرول کر رہے ہیں، اور ان کے کہنے پر جو محسن نقوی ہے وہ وائس رائے کا کردار ادا کر رہا ہے،
اور انہوں نے نواز شریف کو ایک پپٹ بنا کر وہ سامنے رکھا ہوا ہے، جس کی ڈیوٹی جو ہے وہ کابینہ اجلاسوں کی صدارت اور جس کی ڈیوٹی جو ہے وہ فیتے کاٹنا ہے، اور کوئی اس کی ڈیوٹی نہیں ہے۔ یعنی جو تمام حکومت ہے، جو تمام حکومت کے معاملات ہیں، بلکہ انہوں نے لفظ استعمال کیا بادشاہ کا، کہ چیف آف آرمی سٹاف جو ہے وہ بادشاہ بن کر سارے نظام کو چلا رہے ہیں، اور یہ جو حکومت ہے یہ بالکل پپٹ ہے، یہ حکومت کٹ پتلی ہے، اس کی کوئی اخلاقی حیثیت نہیں ہے، اس کی کوئی آئینی حیثیت نہیں ہے۔ اور پھر انہوں نے ایک بڑی خاص بات کی، انہوں نے بات کی کہ جب ہمارا اقتدار تھا یا ہم حکومت میں تھے تو جو فوج کا موریل تھا یا جو فوج کی پاپولیرٹی تھی، فوج ملٹری اسٹیبلشمنٹ، وہ آسمان کو چھو رہی تھی۔ ہمارے جتنے بھی سپورٹرز تھے، ہماری پارٹی کے جو سپورٹرز تھے، وہ سارے کے سارے وہ فوج کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، اور انہی سپورٹرز کو ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے کی بورڈ واریر کہا تھا۔ وہ 5th جنریشن وار کا مقابلہ کر رہے تھے اور دشمن کو جواب دے رہے تھے، لیکن جب ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کھوؤ قبیلوں کے ساتھ بیٹھنے کا فیصلہ کیا، ان کو لانے کا فیصلہ کیا، تو اس کے بعد ان کا امیج جو ہے وہ ڈسٹروائے ہوا، ان کا امیج خراب ہوا۔ ہمارے دور میں جو ملٹری تھی یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی، اس کا جو گراف تھا وہ آسمان کو چھو رہا تھا۔ عمران خان نے اصل میں رد عمل دیا کہ انہیں کہا گیا کہ زرداری صاحب نے بیان دیا ہے کہ ایک سیاسی جماعت وہ فوج کو یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بدنام کر رہی ہے، تو اس کے جواب میں عمران خان نے یہ کہا کہ ہمیں جو ہے وہ اسی آئی ایس آئی نے اور اسی جو ہے نا وہ جنرل باجوہ نے بتایا کہ یہ دونوں خاندان کرپٹ ہیں، ان دونوں خاندانوں نے منی لانڈرنگ کی ہے، ان دو خاندانوں کی 7 براعظموں میں جو ہے وہ جائیدادیں ہیں، ان دونوں خاندانوں کے اربوں ڈالرز وہ پاکستان سے باہر پڑے ہیں۔ اگر وہ اربوں ڈالرز پاکستان میں واپس آ جائیں تو پاکستان اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکتا ہے، پاکستان ترقی کر سکتا ہے۔ اور پھر کیا ہوا کہ 180 ڈگری کے زاویے پر یو ٹرن لیتے ہوئے انہی کھوؤ قبائل کو وہ مسلط کر دیا گیا۔ اور میں نے بار بار پیغام بھیجا کہ آپ نیوٹرل رہیں، آپ حکومت کو ٹوپل نہ کریں، ورنہ پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں وہ تباہ ہو جائیں گے، مہنگائی جو ہے وہ بے قابو ہو جائے گی اور عام بندے کے حالات وہ بہت خراب ہو جائیں گے۔ اور اس میں حقیقت ہے، آپ دیکھ لیں کہ اس ایڈونچر کے بعد معیشت، عمران خان کے جانے کے بعد معیشت نہیں سنبھلی، معیشت جو ہے وہ گرتی چلی گئی۔ اب اگر آپ سٹاک ایکسچینج پہ جاتے ہیں نا تو یہ سٹاک ایکسچینج یقین کریں کہ فارم 47 والی سٹاک ایکسچینج لگتی ہے کہ سٹاک ایکسچینج ریکارڈ قائم کر رہی ہے۔ آپ باہر ذرا بازار میں تاجروں کے تاثرات پوچھ لیں، حالانکہ خریداری کے دن ہیں، آپ تاجروں سے پوچھیں کہ ان کا کاروبار کیسا ہے، آپ جو ہے نا وہ خریداروں کا رجحان دیکھ لیں، آپ مہنگائی کی ریشو دیکھ لیں، آپ ذرا کمپیریزن کریں کہ پچھلی عید پہ جو آپ نے جوڑا خریدا تھا وہ کتنے کا تھا اور اب جو آپ نے خریدا ہے وہ کتنے کا ہے، آپ نے جو جوتے پچھلی عید پہ خریدے تھے وہ کتنے کے تھے اور اب کتنے کے ہیں۔ عمران خان نے مزید کہا کہ میں نے عارف علوی کے ذریعے فون کرایا تھا اور اس کے علاوہ علی زیدی بھی رابطے میں تھے، علی زیدی کے ذریعے بھی رابطہ کیا تھا کہ ہمیں عاصم منیر صاحب کی اپوائنٹمنٹ پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم ان کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہیں، ہم ان کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس بات کو سنجیدہ نہیں لیا گیا اور پھر حکومت گرا دی گئی۔ اور پھر یہ لندن میں سارا کچھ طے ہوا، وہاں پہ شرائط طے ہوئی کہ کس طرح یہ سارا کچھ کیا جائے گا، کس طرح الیکشن چوری کیا جائے گا، کس طرح الیکشن میں دھاندلی نہیں بلکہ دھاندلا کیا جائے گا اور مینڈیٹ چوری کیا جائے گا۔ یہ بھی عمران خان نے کہا کہ ہمیں جان بوجھ کر وہ 7 مئی کے کیس میں یا 7 مئی کے وہ چکر میں ہمیں پھنسایا گیا۔
CCTV फुटेजेस गायब की गई ताकि असल बंदे सामने ना आ सकें, और उसकी आड़ में हमारी पार्टी तोड़ी गई, हमारी पार्टी के जो है ना वो लोगों पर तशद्दुद किया गया, उन पर पर्चे काटे गए। फिर इमरान खान ने फवाद चौधरी की बात की। क्या आपको पता है फवाद चौधरी आज तक जो है वो जेल में क्यों थे? वो इसलिए थे कि फवाद चौधरी पे दबाव था कि वो मेरे खिलाफ वादा माफ गवाह बने, और इस बात से फवाद चौधरी ने इनकार किया हुआ था। इसलिए फवाद चौधरी हालांकि प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके थे, IPP में शामिल हो चुके थे, लेकिन वो वादा माफ गवाह नहीं बन रहे थे, इसलिए आज तक वो फवाद चौधरी को वो जेल में रखा गया। अब बहरहाल अच्छी खबर ये है कि फवाद चौधरी की जमानत जो है ना हो गई है और वो जेल से रिहा हो गए हैं। आगे चल के खान साहब ने क्या कहा? खान साहब ने कहा कि शाह महमूद कुरैशी और परवेज इलाही अगर ये आज प्रेस कॉन्फ्रेंस पे रजामंदी जाहिर कर दें, अगर ये आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें, तो फिर मैं देखता हूं कौन से पर्चे, कौन से केसेस, कौन सी जेल। तो फिर तो वाकई ये ड्रामा है ना कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर गया, जो PTI छोड़ गया, जो इमरान खान को छोड़ गया, वो बस फारिग है, ना वो गद्दार है, ना वो दहशतगर्द है, ना उसने साने जो 9 मई में बकौल इनके कुछ किया, फिर वो बिल्कुल ठीक है। यही बात आज इमरान खान ने दोहराई कि अगर वो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें तो वो भी हर चीज से जो है वो मुबर्रा हो जाएंगे। उसके बाद उन्होंने कादी फायज ईसा को आईना दिखाया। सहाफियों ने सवाल किया कि क्या आपको कादी फायज ईसा से इंसाफ की तवक्को है? तो इमरान खान ने जवाब दिया कि आपके सामने है कि कादी फायज ईसा वो भुट्टो केस खोल रहे हैं। न सिर्फ उन्होंने खोला, उन्होंने सुना, उसके बाद उन्होंने फैजाबाद धरना केस खोल दिया, उसको उन्होंने सुना, इतने दिन उस पर लगाए, और जो मौजूदा उनके सामने हो रहा है, जो इंसानी बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है, जो लोगों को उठाया जा रहा है, जो लोगों के कारोबार तबाह किए जा रहे हैं, जो लोगों को 3 MPO के तहत बार बार जमानत के बाद भी गिरफ्तार किया जा रहा है, उस पे जो है ना वो काजी साहब को परवाह नहीं है। वो पुरानी कहानियां लेकर बैठे हैं। और फिर उन्होंने आगे चल के कहा कि ये सिकंदर सुल्तान राजा ने जो इलेक्शन कराए, जिस तरह इलेक्शन हुए, जिस तरह मैंडेट चोरी हुआ, जिस तरह हमारा जो है ना मैंडेट चुराया गया, जिस तरह हमारी सीटें चुराई गई, तो उस पे जो है ना वो काजी साहब जो है वो उनको परवाह नहीं है। तो आज जो अडयाला जेल में जो है वो गुफ्तगू की इमरान खान ने, जिस तरह मैंने अपने शुरू में बताया कि जो है इमरान खान वो बिल्कुल कश्तियां जला चुके हैं। उनका पहले दिन वाला स्टैंड है। उन्होंने एक बार फिर इस बात का इयादा किया कि मुझे मौत कबूल है, इस जेल से मेरी अगर लाश बाहर जाती है तो जाए, लेकिन मैं कोई कंप्रोमाइज नहीं करूंगा, मैं गुलामी को कबूल नहीं करूंगा, और मेरा वही स्टैंड है जो पहले दिन से था। तो जाहिर है अब एक फ्रस्ट्रेशन भी होती है, बंदा जब बेगुनाह जो है ना वो कैद होता है तो वो फ्रस्ट्रेट होता है, वो बरहम होता है, वो गुस्सा भी करता है कि जी वो जो डाकू थे, चाहे वो कच्चे के थे चाहे वो पक्के के थे। और फिर मैंने आपको इनका रिकॉर्ड पहले शुरू में ही बता दिया, आपने दोबारा सुन लेना है कि किस तरह एक मुल्क के आर्मी चीफ को ब्राइब करने की कोशिश की गई। यानी ये इनका ट्रैक रिकॉर्ड है, किस तरह उसको जो है ना एक गाड़ी पे खरीदने की कोशिश की गई और वो आर्मी चीफ ने चाबियां मुंह पे दे मारी। फिर इमरान खान ने जो खास बात की वो ये कि दुबई से एक जो है पार्ट टाइम सेल्समैन से जो अरबों रुपए कीमत लगवाई गई उस ज्वेलरी सेट की, वो भी बिल्कुल गलत है कि हमने 3 जगह से जो है वो कोटेशन ली हैं, उसकी जो कीमत है वो 1 करोड़ से ज्यादा है। और इन्होंने केस बनवाने के लिए और लंबी सजा दिलवाने के लिए और जज अपॉइंट करके उसकी जो है ना वो कीमत 3 अरब कर दी कि जी ये ज्वेलरी सेट की कीमत वो 3 अरब है। और खान साहब ने कहा कि वो जो गवाह बना है इनाम शाह नैब वाला और जो चेयरमैन नैब है वो वक्त आने पर
ان پر لازمی کیس کریں گے، ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے جنہوں نے یہ سارا جھوٹ کا کیس بنایا، جھوٹ کی کوٹیشنیں لیں اور اپنی مرضی کا جج اپوائنٹ کرایا اور اپنی مرضی کے وہ فیصلے لیے۔ بہرحال آپ سے آج وہ جو صحافیوں کے ساتھ عمران خان کی گفتگو تھی، کیونکہ اب وہ لگتا ہے جس طرح میں نے پہلے کہا کہ جی مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی۔ اب عمران خان میرا خیال ہے اس نقطے پر پہنچ چکے ہیں کہ وہ آلریڈی جیل میں ہیں، آلریڈی ان کو سزائیں ہو چکی ہیں، اور یہ کیا کر سکتے ہیں؟ یہی کر سکتے ہیں کہ کوئی اور کیس میں گرفتاری ڈال کے پھر کوئی جج اپوائنٹ کریں اور پھر سزائے موت دلوا دیں، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ بہرحال آج انہوں نے تمام پردے ہٹا دیے، آج انہوں نے کھل کے نام لیے، انہوں نے جنرل عاصم منیر کا نام لیا، انہوں نے ISI کا نام لیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو لندن پلان تھا اس میں نواز شریف تھے، اس میں جنرل عاصم منیر تھے، اس میں نگران حکومت تھی، اور اس میں وہ ججز تھے جو کہ انہوں نے اپوائنٹ کرائے اور جنہوں نے وہ مجھے سزائیں دیں تاکہ PTI الیکشن نہ جیت سکے۔ سبسکرائب، لائک، شیئر اینڈ کومنٹس۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔